السلام علیکم دوستو، میں ہوں زیشے اور آپ دیکھ رہے ہیں چینل اردو ڈسکوری 5۔ آج ہم آپ کے لیے لے کر آئے ہیں ایک دلچسپ معلومات، یعنی اے ایم اور پی ایم کیا ہے۔ ہم لوگ بچپن سے ہی وقت کے ساتھ اے ایم اور پی ایم لکھا دیکھتے چلے آ رہے ہیں، لیکن کبھی آپ نے سوچا ہے کہ اس کا مطلب کیا ہے؟ دن 12 بجے کے بعد پی ایم اور رات 12 بجے کے بعد اے ایم کیوں لکھتے؟ اگرچہ ہم لوگوں نے اس کے بارے میں اپنے ذہن میں طرح طرح کے جوابات بنا رکھے ہوں گے، لیکن دراصل یہ لاطینی زبان کے 4 الفاظ کا مخفف ہے، یعنی 4 الفاظ کی ابریویشن سے بنا ہے۔ پہلے اے ایم کو دیکھتے ہیں، یہ لاطینی الفاظ اینٹی میریڈیم کا مخفف ہے، جس کا معنی ہے نصف و نہار سے پہلے، یعنی دوپہر سے پہلے، نصف و نہار یعنی دوپہر سے پہلے۔ اسی طرح پی ایم لاطینی الفاظ پوسٹ میریڈیم کا مخفف ہے، اور ان الفاظ کے معنی نصف و نہار کے بعد، یعنی جب ہم دوپہر 1 بجے کے بعد کو 1 پی ایم لکھتے ہیں تو اس کا مطلب ہے نصف و نہار کے 1 گھنٹہ بعد۔ دلچسپ بات یہ ہے کہ دن رات اے ایم اور پی ایم ہمارے سامنے لکھا ہونے کے باوجود ہم میں سے بہت سے لوگ، یعنی 99% سے زیادہ لوگ اس کا مطلب نہیں جانتے ہوں گے، مگر اب آپ لوگ اس کا مطلب جانتے ہیں اور آپ لوگ کسی کو بھی بتا سکتے ہیں۔ شکریہ۔